बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को प्यार स्टोरी का अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, पाकिस्तान भर से अफगान महाजिन का इनखिला ज़ोरों शोर से जारी है। पाकिस्तान के चारों सूबों, या बल्कि चार नहीं, 3 सूबों पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान में बड़े लेवल पर अफगानियों के खिलाफ क्रैकडाउन हुआ और अफगानियों को निकाला गया। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की हट गर्मी की वजह से खैबर पख्तूनख्वा, और क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई की हुकूमत है, वफाक में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है, हुकूमतों की अपनी आपस की क्लिश की वजह से खैबर पख्तूनख्वा में अफगानियों के खिलाफ क्रैकडाउन उस अंदाज से नहीं हुआ जिस तरह मुल्क भर में हुआ। अब इस हवाले से चंद रोज से खासतौर पे अली अमीन गंडापुर जब वज़ीर आला था तो उस वक्त वो बड़े ऐलानात करते तो वो तो इनकारी थे अफगानियों को भेजने में। लेकिन जब से वज़ीर आला सुहेल अफरीदी बने उसके बाद अफगानियों के खिलाफ कुछ हद तक क्रैकडाउन का आगाज जरूर किया गया है, पुलिस के लेवल पर और इदारजाती लेवल पर। इस हवाले से बड़ी तादाद में जब अफगानियों को खुद भी समझ आई कि अब हमें तो किसी सूरत भी नहीं छोड़ा जाएगा, नहीं बख्शा जाएगा, तो अब वो अपने वतन वापस जा रहे हैं। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा मसला ये है कि जो अफगानी हैं उनके हवाले से बड़ी टेक्निकल बड़ी कॉम्बिंग ऑपरेशंस किए जा रहे हैं और रियासी इदारे हुकूमत तमाम लोगों को मिलजुल कर इन अफगानियों को वापस भेजना होगा। और अफगानियों को भी अब, क्योंकि 40-50 साल से पाकिस्तान ने मेहमान नवाजी की, अपने दिलों में बसाया, अपने घरों में बसाया, और फिर इन अफगानियों की वजह से पाकिस्तान की मैशत तबाह हुई, पाकिस्तान में खुदकश हमले, बम धमाके, पाकिस्तान में सिक्योरिटी के मसाइल हुए, चोरियां, डकैतियां, क्राइम में बड़ा इजाफा हुआ। अब इस सूरत हाल में अफगानियों को बारहा अल्टीमेटम दिया गया 2023 से अब तक सितंबर, लेकिन कई डेडलाइंस के बावजूद अफगानी बहुत सारी तादाद में चले गए और बहुत सारे अब भी मौजूद हैं। तो अब कुछ लोग तो ये कर रहे हैं कि जहां पूरे मुल्क से निकाला जा रहा है वो अब केपी में खैबर पख्तूनख्वा में जाकर बैठ रहे हैं, वहां से फैमिली वहां छोड़ रहे हैं और यहाँ इस्लामाबाद में भी दीगर शहरों में आके अपने कारोबार, अपने काम, लेन देन जो मामला है वो कर रहे हैं। तो इस हवाले से केपी में भी बड़े लेवल पर आगाज किया गया है। तो इस हवाले से कुछ अपडेट्स हैं। रमज़ान मुबारक होने के बावजूद भी पूरे मुल्क की तरह केपी भी अब मैदान में आ चुका है अफगानियों के इंखिला के हवाले से। कुछ अपडेट्स हैं वो आपके सामने इस व्लॉग में रखने जा रहा हूँ। नाज़रीन, वीडियो की तफसील में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन आपने जरूर दबाना है ताकि अफगान महाजिन का इंखिला हो या फिर पाकिस्तान अफगानिस्तान ताल्लुकात हो या फिर पाकिस्तान के अंदर भी सियासी या अदालती बदलती सूरत हाल हो या फिर अवामी मसाइल हो या फिर दुनिया की बदलती हुई सूरत हाल हो, उस हवाले से बर वक्त बड़ी ब्रेकिंग बड़ी खबरें आप तक पहुंच सकें। तो चलते हैं वीडियो की तफसीलात की तरफ, बात कर लेते हैं। टॉपिक है हमारा अफगान महाजिन का इंखिला। खैबर पख्तूनख्वा से लागू अफगान महाजिन का इंखिला जोर शोर से जारी है। पिशावर के खजाना कैंप से अफगान महाजिन वतन वापस रवाना हो चुके हैं। कैंप का बड़ा हिस्सा खाली हो चुका है और जो अफगानी बचे हैं वो अपना सामान समेट कर रवानगी के लिए तैयार हैं। अफगान महाजिन की वापसी का यह सिलसिला जारी है और जारी रहेगा। दूसरी जानिब पाकिस्तान बिलखुसूस खैबर पख्तूनख्वा से वापस जाने वाले अफगान खानदान तुर्कम बॉर्डर में रश की वजह से इंतजार कर रहे हैं। वहीं तुर्कम बॉर्डर के करीब अफगान महाजिर में इफ्तारी भी करते नजर आ रहे हैं। लेकिन ये मुश्किल जरूर है, घर से बेघर अफगानी रोजा सड़कों पर और कैंपों पर गुजार रहे हैं। रमजान मुबारक इस हवाले से मैं बता भी चुका हूँ गुज़िश्ता रोज भी एक वीडियो में कि बहुत सारी अवामी सतह पर भी हुकूमत पाकिस्तान से, रियासी इदारों से रिक्वेस्ट भी की जा रही है, गुजारिश की जा रही है, अपील की जा रही है कि रमज़ान मुबारक में ज़्यादा सख्ती नहीं की जाए। जो खुद से रज़ाकार तौर पर अफगानी जाना चाह रहे हैं उनको जाने दिया जाए। लेकिन हुकूमत ने पहले ही ये ऐलान किया हुआ है कि सर्दी गर्मी नहीं देखी जाएगी, रमज़ान नहीं देखा जाएगा, कोई भी मामला, क्योंकि असल में इसमें हम बहुत सारे हम ये कह रहे होते हैं इंसानी हमदर्दी की बुनियादों पर ऐसा करना चाहिए, लेकिन ये कोई हमने अचानक फैसला नहीं किया। पिछले 2.5 साल 3 साल से बार बार कहा जा रहा है अफगानियों को आप अफगानिस्तान चले जाएं, लेकिन वो बहाने बनाकर नहीं जा रहे। तो अब उनके खिलाफ फिर तो न गर्मी न सर्दी न रमजान देखना पड़ता है और फिर जब क्रैकडाउन होता है, ऑपरेशन होता है, तो और फिर पाकिस्तान में अभी रिसेंटली कुछ अरसे से खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर जो दहशत गर्दाना सरगर्मियों में इजाफा हुआ, या फिर इस्लामाबाद में आपको पता है रिसेंटली 2 खुदकश हमले हुए, एक इस्लामाबाद के चेरी में, एक तल्लाई मस्जिद में जुम्मे की नमाज में। तो ये इस तरह की दहशत गर्दाना सरगर्मियों और दहशत गर्दाना वजूहात की वजह से पाकिस्तान में अफगानियों के खिलाफ बड़े लेवल पर अब दोबारा सख्ती शुरू कर गई है। कहा यह जा रहा है अब ये दूसरा मरहला है अफगानियों के इनखिला के हवाले से। इस हवाले से जो है बहुत सारी कयास रायां मौजूद जरूर हैं, लेकिन तुर्कम और चमन बॉर्डर से मौसूला जो रिपोर्ट्स हैं उसके मुताबिक रमजान मुबारक में अफगान महाजिन की वापसी के सिलसिले में कोई कमी देखने में नहीं आई, बल्कि वापस जाने वाले अफगान महाजिर की तादाद में इजाफा हुआ। यानी बहुत सारे लोगों को समझते थे बहुत सारे लोग कि शायद रमजान में इसमें कमी आएगी, लेकिन अब बॉर्डर से ये बताया जा रहा है, अफगानिस्तान वाली साइड से भी, पाकिस्तान वाली साइड से भी, कि
تعداد میں کمی نہیں بلکہ تعداد میں زیادہ اضافہ بھی ہوا ہے۔ رمضان شروع ہوتے ہی جہاں پر ملک کے دیگر شہروں میں افغانیوں کے خلاف کریک ڈاؤن شروع ہوا، وہیں پر پنجاب میں بڑے لیول پر افغانیوں کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کر دیا گیا ہے۔ افغان شہریوں کی بے دخلی جاری ہے۔ پنجاب سے گزشتہ روز رمضان کے پہلے ہی دنوں میں 20 غیر قانونی افغان مہاجرین کو ڈپورٹ کر دیا گیا۔ پنجاب کے محکمہ داخلہ کے ترجمان نے کہا کہ 20 افغان شہریوں کو ان کے وطن واپس بھیجا گیا۔ پاکستان میں غیر قانونی طور پر مقیم افغان شہریوں کے خلاف مہم جاری ہے اور ان کو سرحد پار واپس بھیجا جا رہا ہے۔ سن 2023 کے آخر میں شروع کی گئی ملک گیر مہم نے پڑوسی ملک پاکستان اور افغانستان کے درمیان تعلقات کشیدہ کر دیے۔ اس پالیسی پر اقوام متحدہ کی ہائی کمشنر برائے مہاجرین کی جانب سے تنقید بھی کی گئی۔ اقوام متحدہ کے کمشنر نے ایک بیان میں یہ کہا تھا کہ اسے غیر قانونی طور پر رجسٹرڈ افغان شہریوں کی پاکستان میں گرفتاریوں اور بے دخلی کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ عالمی تنظیم نے خبردار کیا تھا کہ اس طرح انہیں واپس بھیجنا پاکستان کی بین الاقوامی ذمہ داریوں کی خلاف ورزی ہے۔ اب اقوام متحدہ اپنے گھر پہ لے جا کے پناہ دے دے، یورپین کنٹریز اپنے گھر میں پناہ دے دے، دیگر ملک اپنے گھر میں لے جا کے افغانیوں کو پناہ دے دیں۔ جب پاکستان پناہ دے رہا تھا تو اس ٹائم کیا تھا، اب کیا ہے؟ جب پاکستان میں اب بقول پوری دنیا کے افغانستان میں امن آ رہا ہے، 2021 میں طالبان حکومت نے کنٹرول سنبھالا تو اس کے بعد حالات بھی بہتر ہوئے، ترقی بھی ہو رہی ہے، تو پھر پاکستان میں ان افغانیوں کو کیوں رکھا جائے؟ پاکستان کا موقف درست ہے اور افغانیوں کو بھی خود سے بھی سمجھنا چاہیے کہ اب انہیں اپنے وطن واپس جانا چاہیے۔ 40-50 سال وہ دیں کہ آپ نے پاکستان میں کوئی یرغمال بنا کے رکھا، اب کسی صورت یرغمال نہیں بنایا جائے گا اور کسی کو بھی اس طرح یرغمال بنانے نہیں دیا جائے گا۔ دنیا کی کوئی بھی طاقت اب پاکستان سے افغانیوں کو نکالنے میں رکاوٹ نہیں بن سکتی، ہر صورت افغانیوں کو نکالا جائے گا۔ اب اس حوالے سے محکمہ داخلہ پنجاب کے نے جو بتایا، یہ تمام تر سچویشنز کے اندر عالمی تنظیم کے جو باتیں ہیں اس پر محکمہ داخلہ پنجاب کے بیان کے مطابق سرکاری اعداد شمار بتاتے ہیں کہ پاکستان بھر سے 20 لاکھ سے زائد افغان باشندوں کو واپس بھیجا گیا اور کہا گیا کہ صرف پنجاب میں 1.5 سے 2.5 لاکھ سے زائد افغانیوں کو واپس بھیجا گیا ہے جو رجسٹرڈ نہیں تھے۔ اس کے علاوہ صوبائی حکومت کی جانب سے مزید کہا گیا کہ ایسے تمام افغان شہری جن کے پاس پاکستان کا ویزا نہیں ان کو فوری طور پر ملک چھوڑنا چاہیے، جبکہ درست ویزے کے حامل افراد کام جاری رکھ سکتے ہیں یا کاروبار چلا سکتے ہیں۔ ترجمان نے بتایا کہ پنجاب میں غیر قانونی افغان شہریوں کو رکھنے کے لیے اس وقت 37 ہولڈنگ سینٹرز قائم ہیں جن میں 69 افغان شہری موجود ہیں۔ ان میں سے 20 شہریوں کو جمعرات کو وطن واپس روانہ کر دیا گیا ہے، جبکہ دونوں ممالک کے درمیان تعلقات بدستور کشیدگی کا شکار ہیں، یعنی پاکستان اور افغانستان کے درمیان۔ پاکستان اور افغانستان پر الزام افغانستان پر یہ ہمیشہ سے پاکستان یہ کہتا رہا افغانستان کے حوالے سے کہ وہ اپنی سرزمین سے چلنے والی دہشت گرد نیٹ ورکس کے خلاف کارروائی کرنے میں ناکام رہا ہے۔ افغانستان کی طالبان انتظامیہ ان الزامات کی تردید بھی کرتی آئی ہے، لیکن بات تو سچ ہے کہ پاکستان کے اندر آپ دیکھ لیں، ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں، جتنے خودکش حملے ہوئے، بم دھماکے ہوئے، چوریاں، ڈکیتیاں، کرائم، اسمگلنگ، منشیات فروشی، ہر اس کرائم میں یہ افغانی 70 سے 80% ملوث پائے گئے، اور جو 2-4% یا 10%, 20% جو دیگر پاکستانی ہیں وہ بھی ان افغانیوں کے ان گینگز کا حصہ رہے ہیں، یا پھر افغانیوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا رہا ہے، یا پھر افغانستان سے ٹریننگز لے کر آئے ہیں، وہ ان دہشت گردانہ اور ان چوریاں ڈکیتیاں اور ان منفی سرگرمیوں میں ملوث رہے ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان نے افغان ڈپٹی ہیڈ آف مشن کو طلب کر کے 16 فروری کو پاکستان کے شمالی مغربی علاقے باجوڑ میں سیکورٹی فورسز پر حملے کے بارے میں تشویش کا اظہار کیا، جس میں 11 پاکستانی فوجی اور ایک بچہ شہید ہوا تھا۔ اسلام آباد میں افغان سفارتخانے نے فوری طور پر تبصرہ کرنے کا درخواست کا جواب نہیں دیا۔ گزشتہ سال پاکستان اور افغانستان کے مابین سرحدی جھڑپوں میں دونوں اطراف سے متعدد افراد جو ہے وہ جان سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے۔ سن 2021 سے طالبان کا دوبارہ اقتدار میں آنے کے بعد سے پاکستان اور افغانستان کے درمیان تعلقات کشیدہ ہو چکے ہیں، کیونکہ افغان طالبان جو نیا رجیم آیا ہے ان کو پاکستان نے بارہا یہ کہا، پاکستان کے وزیر خارجہ 2 بار گئے، پاکستان کے وزیر داخلہ نے جا کے وہاں کا، پاکستان کے مشنز وہاں پر جاتے رہے، افغانستان سے مشنز یہاں پر آتے رہے۔ اس تمام تر اسٹریٹجی کے باوجود، بات چیت کے باوجود، وفود کی شکل میں مشیران اور حکومتوں کی سطح پر بات چیت کے باوجود، افغان طالبان حکومت جو ہے وہ وہاں پر موجود جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں، فطرت ہندوستان، فطرت الخوارج، BLA اور داعش جیسی دہشت گرد تنظیمیں، وہ وہاں پر موجود ہیں، وہاں پر بیٹھ کر پلان کرتے ہیں، اور پھر پاکستان کا آپ کو پتا ہے کہ افغانستان کے ساتھ 2200 کلومیٹر کا طویل بارڈر ہے، تو وہاں سے پاکستان کے اندر داخل ہوتے ہیں اور اس طرح دہشت گردانہ سرگرمیاں کرتے ہیں اور پاکستان کے امن کو تباہ کرتے ہیں۔ لیکن
پاکستان کے ریاستی ادارے، افواج پاکستان اور پاکستان کی پولیس، پاکستان کے عوام اس وقت جو ہے سی سپلائی دیوار بن کر کھڑے ہیں۔ کسی بھی دہشت گرد، کسی بھی ایسے شخص کو جو پاکستان کی طرف نیلی آنکھ سے دیکھے گا، اس کی آنکھیں نکالنے کے لیے تیار ہیں، اور اسی وجہ سے افواج پاکستان ان دہشت گردوں کو ٹارگٹ کر رہی ہے اور ان کو واصل جہنم کر رہی ہے۔ تو ناظرین، پاکستان سے اسی تمام تر پروسیجر کے اوپر افغانیوں کا انخلا زور و شور سے جاری ہے۔ افغانیوں کے انخلا کے حوالے سے، پاکستان افغانستان تعلقات کے حوالے سے مزید جو اپڈیٹس ہوں گی، جعلی شناختی کارڈ بنانے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن ہوگا، غیر قانونی طور پر مقیم افغانیوں کے خلاف کریک ڈاؤن ہوگا، جو بھی اپڈیٹ ہوں گی وہ آپ ناظرین کے سامنے رکھتا رہوں گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔